اللهم صل على محمد وآل محمد. اب میں چند لمحوں کے لیے جناب شمسی صاحب کو گزارش کروں گا کہ آئیں اور ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں. ہمارے بزرگ ذاکر ہیں، ان کی آمد کے لیے ایک مرتبہ بلند آواز سے اللهم صل على محمد وآل محمد. صدائے آل محمد مدام کرتے ہیں ہم اپنا خود میں حاصل مقام. صدائے آل محمد مدام کرتے ہیں اور ہم اپنا خود میں حاصل مقام کرتے ہیں. نشاط پڑتا ہے جب من قبط سر منبر. ماشاءاللہ بسم اللہ. نشاط پڑتا ہے جب من قبط سر منبر فرشتے عرض سے جھک کر سلام کرتے ہیں. یوم میلاد نبی ہے یہ جہاں پر نور ہے. یوم میلاد نبی ہے یہ جہاں پر نور ہے. یوم میلاد نبی ہے یہ جہاں پر نور ہے. آج کے دن ظلمت بادل جہاں سے دور ہے. آج کے دن ظلمت جہاں سے دور ہے. یوم میلاد آ رہے ہیں مصطفیٰ اور ان کے استقبال کو. آ رہے ہیں مصطفیٰ اور ان کے استقبال کو. آ رہے ہیں مصطفیٰ استقبال کو. آ رہے ہیں مصطفیٰ اور ان کے استقبال کو. پھول برسانے کی خاطر منتظر ہر حور ہے. خاطر منتظر ہر حور ہے. نور سے تابا زمین و آسماں ہونے لگے. نور سے تابا زمین و آسماں ہونے لگے. نور سے تابا زمین و آسماں ہونے لگے. پھر وہی کہنی سے آئے وجہ جمالے تو